बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी आज की सूरह है सूरह अबासा। ये मक्की सूरह है, रुकू इसका 1 है और इसमें 43 आयात हम कवर करेंगे इंशाल्लाह। और इस रुकू जो एक रुकू है इसका, इसमें 133 कलिमात हैं और 553 इसके हुरूफ हैं टोटल। तो इस सूरत का जो पहला नाम है अबासा, वो इसका बेसिकली इंट्रोडक्शन दे देता है। ये इसका अलामती नाम है कि अबासा, उसने तेवरी चढ़ाई, मतलब कि उसने कैसा रिएक्ट किया, कैसा बिहेव किया, अच्छा या नहीं। तो इस सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तनबीह की गई है, क्योंकि आपने अपने एक नाबीना सहाबी जो कि देख नहीं सकते थे, उनसे जरा बेरुखी करके कुरैश के बड़े बड़े सरदारों की तरफ तवज्जो दी। जिस वक्त वो तशरीफ लाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि कुरैश के सरदारों के साथ मसरूफ थे, तो उन्होंने जो है हजरत अब्दुल्ला इब्ने मखतूम रदियल्लाहु अन्हु को इतनी तवज्जो नहीं दी उनकी बात पर। तो उस हवाले से अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत की। जैसे कि ये मेंशन भी है टॉपिक में, तबलीग से मुताल्लिक अल्लाह सुब्हानहु व तआला की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत की गई है इस सूरह में। ठीक है। तो इसमें आगे जाके फर्दर शुरू में तो इसका स्टार्टिंग जो है इसकी इस तरह से होती है कि तरबियत जो है वो तबलीग के हवाले से किस तरह से है। उसके बाद आगे फर्दर जिन टॉपिक्स को हम देखेंगे तो उसमें इंसान की क्रिएशन, उसकी तख्लीक और उसके साथ साथ फिर खाने पीने की चीज़ों को भी जो है एड्रेस किया गया है कि इंसान जो है वो गौर व फिक्र करे, उसको पूरा गौर व फिक्र करने की दावत दी गई है। कि इस सूरत के शान नज़ूल में तमाम के तमाम मुफस्सिरीन का इत्तेफाक है कि सैयदना अब्दुल्ला इब्न मखतूम रदियल्लाहु अन्हु के बारे में नाजिल हुई। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कुरैश के चंद सरदार बैठे गुफ्तगू कर रहे थे कि अचानक इब्न मखतूम रदियल्लाहु अन्हु जो नाबीना थे, ब्लाइंड थे, ही वाज नॉट एबल टू सी, तो तशरीफ ले आए और आकर उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन की बातें पूछने लगे ना। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर कुछ नागवारी महसूस की और फोकस नहीं किया उनकी तरफ। तो चनाचे तनबीह के तौर पर इन आयात का नुजूल हुआ है। सैयदना अनस रदियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि यह सूरत उतरने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्ने उम्मे मखतूम रदियल्लाहु अन्हु के साथ बहुत इज्जत से पेश आते थे। तो इब्ने उम्मे मखतूम रदियल्लाहु अन्हु की जो फजीलत है उसके बारे में ये देख लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाया गया किस कदर फजीलत के हामिल है वो, कि क्या आपने इसलिए माथे पे शिकन डाले और बेतवजही बरती, मतलब कि फोकस नहीं किया कि आपके पास एक नबीना आया, हालांकि नबीना ज्यादा नरमी और इज्जत का मुस्तहिक था। फिर अगर उसके दीन के अहकाम पूछने से आपकी गुफ्तगू में रुकावट पैदा हुई है तो उसमें उस नबीना इंसान का क्या कसूर है? उसे क्या पता कि आप किससे क्या बात कर रहे हैं? आपने जो ये समझा कि यह नबीना तो मुसलमान ही है, किसी और वक्त मसला पूछ लेगा, मुझे काफिर को मुसलमान बनाने पर ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए, तो ये बात अगरचे एक हद तक दुरुस्त है, लेकिन आपके लिए इस बात का ख्याल रखना भी जरूरी था कि वो काफिर तो आपकी हदायत से फायदा उठाने पर तैयार ही नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जबकि ये नबीना शख्स जो है, ये नबीना आदमी हसूल हदायत की तड़प लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ है। तो खौफनाक बीमारी में मुब्तला शख्स का इलाज पहले होना चाहिए, लेकिन अगर वो दवा लेने पर आमादा ही नहीं, वो मेडिसिन लेना ही नहीं चाहता, तो उसकी वजह से दूसरे मरीजों पर फोकस ना किया जाए, ये कहाँ का इंसाफ है? इस एग्जाम्पल से भी इस बात को वाजिया किया गया है और क्या बताया गया है कि ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इन पर तवज्जो फरमाएं जो हदायत के तलबगार हैं, तो वो आपसे दीनी रहनुमाई हासिल करके नेक अमाल करें, जिससे उनका अखलाक भी संवर जाए और उनका जो किरदार है वो भी बेहतरीन हो जाए। कि जो हदायत के तलबगार हैं, जिनको हदायत चाहिए, वो आपसे रहनुमाई हासिल करने के लिए खास तौर पर रिलेटेड टू हदाया, एक तो होता है ना कि आप किसी और जो है वो टॉपिक पे एड्रेस करना चाह रहे हैं जिसका ना दीन का फायदा है ना दुनिया का, और एक पर्सन स्पेशली केम टुवर्ड्स यू जिसको हदायत चाहिए, अपना दीन संवारना है, अपनी जिंदगी संवारनी है, उसका कंसर्न दुनिया नहीं है या कोई और टॉपिक नहीं है, और आप उसको एजुकेट नहीं कर रहे कि वो अपना अखलाक और अपना किरदार संवार ले, तो फिर उनकी बातिन की इस्लाह, उनके दिल की मैल कैसे दूर होगी? जब आप उनको नसीहत ही नहीं करेंगे तो पहले क्या करें? इनके बातिन की इस्लाह करें। जो हदायत के तलबगार हैं, जो सच्चे अल्लाह के मानने वाले हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो करने वाले हैं, अगर आपके पास, हमारे पास भी आते हैं लोग, अब तो हम खुद ही बहुत कमजोर ईमान के मालिक हैं, अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारे ईमान को मजबूत बनाए, तो हमें पहले उनके बातिन की इस्लाह करनी है, क्योंकि वो पाकीज़गी की तरफ आना चाहते हैं।
وہ اپنے باطن کی میل دور کرنا چاہتے ہیں، ہمیں ان کو نصیحت پہلے کرنی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی کہا گیا کہ جو ہدایت کے طلبگار ہیں، جو اخلاق کو بہتر بنانا چاہتے ہیں، جو اپنے کیریکٹر پہ کام کر کے کیریکٹر بلڈنگ کرنا چاہتے ہیں، ان کے باطن کی اصلاح کیجیے، ان کے دل کی میل دور کیجیے اپنی نصیحتوں کے ساتھ، تاکہ انہیں مکمل فائدہ حاصل ہو جائے۔ آغاز کرتے ہیں، پھر اس کے ساتھ مزید آگے بڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عبسا، اس نے تیوری چڑھائی، وتولا، اور اس نے منہ پھیر لیا، ان کے جاءہ، آیا اس کے پاس، الاعمی، ایک نابینا۔ کون آیا؟ الاعمی، ایک نابینا، بلائنڈ پرسن، جو دیکھ نہیں سکتا تھا۔ وما، اور کیا چیز، یدریک، بتائے آپ کو، لعلہ، کہ شاید کہ وہ، یزکا، وہ پاک ہو جاتا، او یا یذکر، وہ نصیحت پکڑتا، فتنفعہ، تو فائدہ دیتی اسے، الذکری، نصیحت، اما، رہا، من، وہ جو، استغنا، بے پرواہی کرتا ہے، فانت، تو آپ، لہو، اسی کے لیے یا اس کے لیے، تصدی، آپ توجہ کرتے ہیں، وما، اور حالانکہ نہیں، یا اکیلا آپ اور نہیں بھی کر سکتے، اور حالانکہ نہیں، تو زیادہ اپروپریٹ یہاں پہ ہے حالانکہ نہیں، علیکا، آپ پر ذمہ داری، اللہ، کہ نہیں، یزکا، وہ پاک ہوتا، وَأَمَّا، اور رہا، من، وہ جو، جاءک، آیا ہے آپ کے پاس، یسعی، کوشش کرتا ہوا، وَهُوَ، اور وہ، یخشا، وہ ڈرتا ہے، فَأَنْتَ، تو آپ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عنہ، اس سے، تلہا، آپ بے رخی برتتے ہیں، وہ والا بیہیویئر جو کہ ہونا چاہیے وہ نہیں کر رہے۔ کلا، ہرگز نہیں، انہا، بے شک وہ، تذکرہ، ایک نصیحت ہے، فمن، تو جو کوئی، شاء، چاہے، ذکرہ، نصیحت حاصل کرے اس سے، فی صحف، صحیفوں میں ہے، مکرمہ، عزت دیے گئے، مرفوعات، بلند مرتبہ، مطہرہ، نہایت پاکیزہ، بِأَیْدِی، ہاتھوں میں ہے، سفرہ، لکھنے والوں کے، کرام، معزز، بررہ، نیکوکار، قتل، مارا جائے، الانسان، انسان، ما اکفرہ، کس قدر ناشکرا ہے وہ، من ای شیئن، کس چیز سے، خلقہ، اس نے پیدا کیا اسے، من نطفۃ، ایک نطفے سے، خلقہ، اس نے پیدا کیا اسے، فقدرہ، پھر اس نے تقدیر مقرر کی اس کی، ثم، پھر، السبیل، راستہ، یسرہ، اس نے آسان کیا اس کا، ثم، پھر، اماتہ، اس نے موت دی اسے، فاقبرہ، پھر اس نے قبر دی اسے، ثم، پھر، اذا، جب، شاء، وہ چاہے گا، انشرہ، وہ اٹھا کھڑا کرے گا اسے، ٹھیک ہے، وہ اٹھا کھڑا کرے گا اسے۔ ایک آیات اس میں انکلوڈ کریں گے، کلا، ہرگز نہیں، لما، ابھی تک نہیں، یقضی، اس نے پورا کیا، میں، جو، امرہ، اس نے حکم دیا تھا اس۔ اب ان آیات کو ہم انشاءاللہ دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے تو عباسہ، کہ وہ ترشرو ہوا، اس نے منہ بنایا، اس نے تیوری چڑھائی، یہ بات کی جا رہی ہے۔ اور شروع کی جو ہم نے 23 آیات کو ابھی دیکھا ہے لفظی ترجمے کے اندر، ایک بار ہم اس کا جو ہے محاورہ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں، تاکہ آپ کے ذہن میں ایک پورا اس کی پکچر آ جائے۔ اس نے ماتھے پہ شکن ڈالے اور منہ پھیر لیا، اس لیے کہ اس کے پاس ایک نابینا آیا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو کیا خبر، شاید کہ وہ پاکیزگی حاصل کرتا یا نصیحت سنتا تو اسے نصیحت نفع دیتی، لیکن جو شخص پرواہ نہیں کرتا ہے تو آپ اس کی فکر میں ہیں، حالانکہ اگر وہ نہیں سنورتا تو آپ پر کوئی گناہ نہیں، اور لیکن جو شخص آپ کے پاس دوڑتا ہوا آیا اور وہ ڈرتا بھی ہے تو آپ اسے بے رخی برتتے ہیں، ہرگز نہیں، بے شک یہ صحیفہ تو ایک نصیحت ہے، چنانچہ جو چاہے اسے یاد کرے، وہ قابل احترام صحیفوں میں محفوظ ہے، جو بلند و بالا اور پاکیزہ ہیں، ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہیں
جو معزز اور نیکوکار ہیں، ہلاک کیا جائے گا انسان کس قدر ناشکرا ہے۔ ہمیں ذرا رک کے سوچ لینا چاہیے کہ جو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ ہمیں دیا ہے، کیا ہم اس پہ شکر گزار ہیں یا پھر اس کو سوچتے ہیں جو پاس نہیں ہے۔ قرآن عموماً ہمارے سب سوالوں کے جواب دیتا ہے دیر اینڈ دین، اگر ہم تدبر کرنے والے ہیں۔ اس اللہ نے اسے کسی چیز سے پیدا، کس چیز سے پیدا کیا؟ پوچھ رہا اللہ تعالیٰ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس چیز سے پیدا کیا ہے اسے؟ ایک حقیر نطفے سے اسے پیدا کیا ہے، پھر اس نے اندازہ لگایا، پھر اس کے لیے راہ آسان کر دی۔ اب آپ یہ دیکھیں گا وہ کون سی راہ ہے جو آسان ہو رہی، پھر اسے موت دی اور قبر میں پہنچایا۔ اللہ نے کتنا کرم کیا۔ ہم مر گئے، سپوز اب زندہ نہیں رہیں گے، ایک انسان ہے وہ زندہ نہ رہا، چلا گیا دنیا سے، اب اللہ نے ایسے چھوڑ نہیں دیا اس کو کہ چیل جانور پرندے کھاتے رہیں اس کو، بے حرمتی ہوتی رہے۔ اللہ تعالیٰ نے ٹھکانہ دیا قبر کا، اب جو کچھ ہے وہ اس کے اندر ہے، کسی کے اوپر بھی اس کا حال واضح نہیں ہے، مخفی ہے۔ ہم کس کس نعمت کا شکر ادا کریں زندگی میں اور مرنے کے بعد بھی۔ پھر وہ جب چاہے گا اسے دوبارہ زندہ کرے گا، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ ابھی تک ہم یہی پڑھتے آ رہے ہیں پچھلی 2 سورتوں میں، ہرگز نہیں اس نے اب تک اللہ کے حکم کی بجا آوری نہیں کی۔ اب یہ ہمیں بتایا جائے گا ان آیات میں کہ ہم نے ان آیات کو کیسے لینا ہے۔ تو آباسا کو ہم نے دیکھا کہ یہ جو ہے تیوری چڑھانے کے حوالے سے ہے، تو شروع ہونے کے حوالے سے جیسے ہم منہ بسورتے ہیں ایسی بات کی گئی ہے۔ یدری، ٹھیک ہے، یدری کا آپ کے سامنے تیسری آیت میں ہے، ٹھیک ہے، وہ جتاتا ہے، وہ آگاہ کرتا ہے یا وہ بتاتا ہے آپ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس تصدا، اس یہ لفظ ہے تو توجہ کرتا ہے، کس میں پڑھ تو فکر میں لگ جاتا ہے وغیرہ وغیرہ، تو پیچھے لگتا ہے، تو آپ کے توجہ کرنے کے حوالے سے یہ بات کی گئی ہے۔ اور اس کے بعد آگے جو ہے ہمارے پاس ایک ڈیفرنٹ ورڈ ہے سفارہ، لکھنے والے، قاصد، سفیر جو ہیں ان کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اور ان کے معنی کاتب کے بھی ہو سکتے ہیں۔ اس صورت میں اس سے مراد فرشتے ہیں جو اس کو لوح محفوظ میں جو ہے نا، صحف میں جو صحیفے بتایا گیا نا، صحف جو ہے وہ صحیفوں کی جمع ہے، نقل کرتے ہیں، ٹھیک۔ تو یہ اس کا شان نزول ہم پڑھ کے آ چکے ہیں کہ اس آیت میں، ان آیات میں بیسیکلی ہمیں کیا بتایا گیا ہے، اس سورہ کا جو شان نزول ہے وہ کیا ہے۔ اب ہم ان آیات کو دیکھ لیتے ہیں جو کہ ہم نے ابھی پڑھی۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ آپ کسی کے ایمان نہ لانے کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ جو لوگ اپنے غرور اور شیخی کی وجہ سے حق کی پرواہ نہیں کرتے اور ان کا تکبر انہیں اجازت نہیں دیتا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو تسلیم کریں، اور اپنی دولت اور سرداری کی وجہ سے آپ کی پرواہ نہیں کرتے، آپ ان کے پیچھے کیوں پڑ رہے ہیں؟ Why are you chasing them؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پر کوئی پابندی نہیں ہے کہ یہ مغرور لوگ جو ہیں ان کو آپ دعوت دیں کہ یہ درست کیوں نہیں ہو رہے، کیونکہ آپ کا کام تو صرف اور صرف دعوت اور تبلیغ کرنا ہے جو آپ نے احسن انداز میں کر دی ہے۔ اب آپ کو اس قسم کے کفار کے پیچھے پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو بہت سارے مسائل میں سے ہمارا بھی ایک مسئلہ یہ حل ہو جاتا ہے کہ ہم کن کو نصیحت کر رہے ہوتے ہیں، ان کو جن کو فائدہ دیتی ہے، یا پھر وہ ہوتے ہیں جو بے پرواہ ہوتے ہیں۔ اور توجہ ہماری کس پر ہے اور ذمہ داری ہمارے اوپر کس کی ہوتی ہے؟ جو خود ہدایت کے پیچھے پیچھے بھاگتا ہے اور اصلاً خالصاً اصلاح کرنا چاہتا ہے خود کی، اور کوئی مقصد نہ ہو اس کو، رب کا قرب پانا اس کا مقصد ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل کرنا۔ کہتے ہیں نا کہ عمل آپ کا وہی ہے جو کہ اللہ کے ہاں پسندیدہ کون سا عمل ہے۔ ایک پہلی بات ہے کہ وہ سنت کے اکارڈنگ ہو، دوسرا وہ اللہ کی رضا کی خاطر کیا جائے۔ اس کے علاوہ باقی سب اپنے اعمال کو ہم ذرا پرکھ لیں کہ ہم کہاں فال کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کی تو کسی قسم کی بھی ان کو ویلیو نہیں دی جانی چاہیے، جو خود غافل ہیں، جو بے رخی برتتے ہیں۔ البتہ جن کے دل میں خوف الہی ہے ان سے ہم امید کر سکتے ہیں
کہ دین کی باتیں ان کے لیے فائدہ مند ہوں گی، وہ عمل کریں گے، اسلام پہ کاربند رہیں گے۔ اور پھر ان کا بتایا گیا، انہی صحابی کا، کہ یہی نبینا بزرگ صحابی ذرہ پہنے اور جھنڈا ہاتھ میں لیے قادسیہ کی جنگ میں شریک تھے، آخر اسی مارکے میں شہید ہوئے۔ ان کی ہدایت کو حاصل کرنے کی طلب اور تڑپ کو دیکھنے اللہ تعالیٰ نے پھر انہیں شہادت عطا فرمائی۔ پھر اگلا پوائنٹ جو ہے ہمارے لیے کہ تبلیغ دین میں سب برابر ہیں۔ اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو ہوا سو ہوا، آئندہ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے جو کس کے لیے ہے؟ فار ایوری ون، خاص ہے یا عام، سب کے لیے ہے۔ اس میں کسی کو ترجیح نہیں دی جانی چاہیے، بلکہ دعوت تبلیغ جو ہے وہ امیر اور غریب، آقا اور غلام، سب کو یکساں حیثیت میں دی جائے، برابری کی سطح پر۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہے گا اپنی حکمت کے تحت ہدایت سے نواز دے گا، یہ اللہ کا کرم ہوگا۔ پھر متکبر لوگوں کی بات ہے اگر، کہ آگے آپ دیکھ لیں کہ یہ نصیحت ہے نا، نصیحت تو قرآن کی اس کے لیے نصیحت ہے جو لینا چاہے، ٹھیک ہے۔ اب قرآن مجید جو ہے باہر سے نصیحت کس کے لیے ہے؟ اب ان آیات میں آپ کے سامنے آئے گا کہ متکبر لوگ اگر قرآن کو نہ پڑھیں اور اس نصیحت پر کام نہ دھریں تو اپنا ہی برا کریں۔ قرآن مجید تو سراسر ہدایت کی کتاب ہے، جو چاہے اسے پڑھ کر اس کے احکام جان کر اور ان پر عمل کر کے اس سے نصیحت حاصل کر، اس میں ان کا اپنا فائدہ ہے۔ اور جو اس سے اعراض برتے، بے رخی کرے، جیسے قریش کے سرداروں نے کیا، تو اس کے پیچھے پڑنے اور روک لگانے والی جو فکر آپ کو تنگ کیے جا رہی ہے، اس کی ضرورت کیا ہے؟ اس کے پیچھے پڑے نا جو نصیحت کو سننا چاہتا ہے، اور وہ بھی خالصتاً ایک پکا سچا مسلمان بننے کے لیے۔ کیا ان مغرور لوگوں کے نام ماننے کی وجہ سے قرآن کی عزت یا وقعت کم ہو جائے گی؟ دیکھیے، سارا کچھ آپ کے سامنے ہے، صحیفوں میں ہے، عزت دیے گئے اور بلند مرتبہ نہایت پاکیزہ ہاتھوں میں ہے لکھنے والوں کے، معزز اور نیکوکار۔ جب اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا اتنا زیادہ بندوبست کیا ہے، تو کیا ان مغرور لوگوں کے نام ماننے کی وجہ سے قرآن کی عزت یا وقعت کم ہو جائے گی؟ ہرگز نہیں۔ قرآن تو وہ ہے جس کی آیات 7 آسمانوں کے اوپر لوح محفوظ میں نہایت معزز، بلند مرتبہ اور صاف ستھرے صحیفوں میں لکھی ہوئی ہیں، جنہیں پاک فرشتوں کے سوا کوئی چھوتا ہی نہیں۔ اور زمین پر ایماندار لوگ بھی اس کے اوراق نہایت عزت و احترام کے ساتھ اونچی جگہ پر رکھتے ہیں۔ اگر کبھی رکھنا بھی پڑ جائے تو پھر پڑھنے کا کیا اسلوب ہوگا میرے اور آپ کے لیے؟ کہ اللہ ہمیں روز یہ توفیق دے رہا ہے کہ ہم قرآن کا زیادہ نہیں تو ایک رکوع کا ہی مطالعہ کر لیں، جیسے کہ کرنے کا حق ہے۔ پھر آگے جو ہے مزید بتایا گیا کہ خادم قرآن کی شان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانے والے فرشتوں کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت عزت والے اور نہایت نیک ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید چاہے پڑھنا ہو یا پڑھانا سب سے بہتر اور انسان کے نیک ہونے کی دلیل ہے۔ اس میں ہمیں سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ سے ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم سب کی جانی پہچانی حدیث ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ پھر آگے ہی ساتھ میں قتل الانسان ما اکفرہ، جو متکبر لوگ ہیں، حق بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، بغیر کسی دلیل اور سند کے قیامت کا انکار کر رہے ہیں، ان کافروں کے لیے بد دعا کی گئی ہے کہ وہ تباہ و برباد ہو جائیں۔ یہ سخت سے سخت بد دعا ہے جو کسی کے لیے کی جا سکتی ہے، کیونکہ دنیا میں سب سے آخری سزا یہی ہے کہ کسی کو ختم کر دیا جائے۔ اور پیچھے جب ہم اس چیز کی بات کر رہے تھے قرآن کے حوالے سے، کہ قرآن تو
नसीहत है ना हमारे लिए। जिसका दिल चाहे इसको कबूल करे और याद करे, और इसको जो कबूल नहीं करेगा तो उसका अपने नफा नुकसान का खुद जिम्मेदार है। और फिर बता दिया गया कि लौह महफूज में किस तरह से, आसमानी मकतूब में ये महफूज है किस तरह से। फिर हमारे लिए भी एक चीज है कि एक तो पहली बात है बहुत आली और नहायत पाकीज़ा फरिश्तों के हाथों में है। और इसके अलावा भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा हाथों में भी ये रहा कुरान। किसी नापाक मर्द और औरत को भी चाहिए कि वो इसे ना छुए, और मैंने साथ में नापाक को कोट किया है स्पेशली। तो इसको हमें बाकायदा सूरतुल वाक़िया में मिलता ही है कि इसको पाकीज़ा लोग ही छूते हैं। और मुसनद अहमद में हमें यह भी मिलता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुरान को पढ़े और इसकी महारत हासिल करे, वो बुजुर्ग लिखने वाले फरिश्तों के साथ होगा, और जो मुशक्कत के बावजूद पढ़े उसे दोहरा अजर मिलेगा। तो एक तो वो इंसान है जो महारत से पढ़ना जानता है, उसका कैलिबर बता दिया गया। दूसरा वो जो अटकता है, जिसको मुशक्कत है, परेशानी है पढ़ने में, इसके अदायगी नहीं होती, और वो कहे कि जी मैं मुश्किल में हूं, मैं इसलिए नहीं पढ़ता, तो उसकी बात का जवाब भी इसमें मिल गया। और मजीद अपनी क्वालिटीज को एनहांस करने के लिए रेलिवेंट टू तिलावा, वो भी अल्लाह ने बता दिया। और जो अटक अटक के पढ़ रहा है, अल्लाह ताला ने उसको डबल रिवॉर्ड दे दिया। अब हमारे लिए कोई जवाब बाकी बचता नहीं है कि हम कुरान को पढ़े ना। अब बहुत फैसिलिटीज हैं, बहुत ज्यादा फैसिलिटी। सबसे बेहतरीन फैसिलिटी तो ये है कि कुरान के जिस लफ्ज पे आप रखें ऐसे पेन मिलते हैं कि वहां से वो तिलावत शुरू कर देता है। तो हमारे पास कोई अब रहा नहीं, हर एक हाथ में मोबाइल और डिवाइसेस हैं, तरह तरह के गैजेट्स हैं। अगर हम उनकी हेल्प लेके पढ़ते ही नहीं है तो इसका मतलब ये है कि हमें शौक नहीं। जिसको शौक होगा वो अपने रास्ते भी तलाश करेगा, अपने मेथड्स को भी फाइंड करेगा, किसी के इंतजार में नहीं रहेगा। बल्कि किसी को किसी का क्या पता कि किसकी कितनी जिंदगी है। आजकल तो इतनी यंग लोग दुनिया से जा रहे हैं, हम कैसे कह सकते हैं कि हमने बहुत सालों का जो है वो सोच रखा है कि इतने साल हमने गुजारने हैं। तो कोशिश करें कि इसके साथ जुड़ जाएं, कोई दिन ना कुरान के बगैर गुजरे। क्योंकि लाजम मलजूम है, कुरान पढ़ना फर्ज है। क्यों? क्योंकि नमाजें फर्ज हैं, नमाज में कुरान पढ़े बगैर गुजारा नहीं है। उसके बाद हम अपनी अगली आयत के चंक्स की तरफ जाते हैं, जो 17 से लेकर 23 तक हमारा चंक कवर करेंगी। इसमें क्या बताया गया है कि खुदा की मार है कि इंसान भी कैसा नाशुक्रा है। अल्लाह ने उसको किस चीज से पैदा किया? उसको एक हकीर कतरे से पैदा किया है, फिर उसकी तकदीर मुकर्रर की है, फिर उसके लिए रास्ता आसान कर दिया, फिर उसको मौत दी और कब्र में रखवा दिया, फिर जब अल्लाह चाहेगा उसे जिंदा करेगा। हरगिज नहीं। अल्लाह ने उसको जिस चीज का हुक्म दिया था उसने उसको पूरा किया ही नहीं। अगली आयत देखिए। हरगिज नहीं, अभी तक नहीं उसने पूरा किया जो उसने हुक्म दिया था उसे। यहाँ पर कद्दर, उसने अंदाजा किया, उसने तजवीज किया, उसने गौर फिक्र किया तकदीर से। उसके बाद हमारे पास है अनशरह, उसने जिंदा कर दिया, उसने उठाया, उसको फैलाया। यक़दी, वो पूरा करता है, वो अदा करता है, वो तमाम करता है। अब इब्नुल मुंजर ने इकरमा से रवायत से ये बयान किया है कि ये जो कुतिल अल इंसानु मा अकफरह है, जो ये उतबा बिन अबी लहब के बारे में उस वक्त नाजिल हुई जब उसने कहा कि मैं सितारे के रब का इनकार करता हूँ। तो इन आयतों में उन लोगों की मजम्मत बयान की गई है जो मरने के बाद दोबारा जिंदा होने का इनकार करते थे और इसको नामुमकिन और महाल समझते थे। चुनाचे इंसान की असलियत जताते हुए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस पर लानत फरमाई कि इंसान किस कदर नाशुक्र है। उसके गुरूर और सरकशी की कोई हद नहीं। क्या वो अपनी हकीकत नहीं जानता? वो इस पर गौर क्यों नहीं करता कि अल्लाह ने उसको किस कदर हकीर और जलील चीज से पैदा किया है? फिर पैदा तो अल्लाह ने किया है ना। फिर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उसमें अक्लो शऊर, शक्लो सूरत, हुस्नो जमाल और फहमो अदराक दिया, जबकि वो कुछ भी ना था।
اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ سب کچھ اپنی مہربانی سے عطا فرمایا ہے۔ رحم مادر کے اندر جب بچہ ماں کی کوکھ میں ہوتا ہے، اس کے باڈی آرگنز، اس کے ہاتھ، اس کے پیر، اس کی آنکھ، اس کے ناک، اس سارے کو ایک خاص اسلوب اور بہترین اندازے سے بنایا۔ کیا کوئی چیز بے تکی بنائی ہے اللہ نے؟ کیا کوئی چیز غیر مناسب ہے؟ بلکہ اس کو احسن تقویم، جو کہ سورۃ 3 میں بھی مینشن کیا گیا ہے، اور بہترین جسمانی پیکر عطا فرمایا، اس کا بہترین پیکر بنایا اس کو، بہترین اس کی جسمانی ایک فزیکل اس کی پرسنالٹی بنائی ہے، اس کی فزیکل اپیرنس بنائی ہے، پھر اس کی تقدیر مقرر فرما دی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو حکم دیا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے نے اس کے بارے میں 4 باتیں لکھتے: عمل کی مقدار، عمر، رزق، پھر وہ شقی ہوگا یا سعید، خوش قسمت ہوگا یا بد قسمت۔ پھر اس نے اپنی قدرت کاملہ سے اس کے لیے ماں کے پیٹ سے نکلنے کا راستہ تنگ ہونے کے باوجود آسان کر دیا، اور سہولت کے ساتھ پیدائش ہو گئی۔ ہم نے کبھی سوچا ہے اپنے پیدا ہونے کے پروسیس کو بھی؟ اور سبحان اللہ، اس تنگ راستے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسانی کے ساتھ اس بچے کو پیدا کیا، اور ماں کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا۔ اس کے علاوہ اس بات کو مفسرین نے ایسے بھی لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر اور کتابیں بھیج کر اس کے لیے دین کا راستہ آسان کر دیا، یعنی بالکل ظاہر اور واضح کر دیا۔ ہمیں سورۃ الدہر، جسے سورۃ الانسان بھی کہا جاتا ہے، اس میں بتایا اللہ نے، اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا۔ بے شک ہم نے انسان کے لیے صاف اور سیدھا راستہ کھول دیا ہے، opened it۔ اب چاہے وہ ہدایت کا شکر کرے، گریٹفل بنے، تھینکفل بنے، قبول کرے، اسے ایکسیپٹ کر لے، اور چاہے تو ناشکری کرے، اسے ٹھکرا دے، اس نعمت کو ریجیکٹ کر دے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اس کی زندگی کی مقررہ مدت پوری ہونے پر اس کو موت دی، ثم اماتہ فاقبرہ، اور موت کے بعد اس کو جانوروں کی طرح یوں ہی نہیں چھوڑ دیا۔ سوچے تو صحیح، ہمیں اس انسیڈنٹ کا بھی کچھ دن پہلے پتا چلا ہے کہ میں نام نہیں لوں گی، لیکن ابھی چونکہ ریسنٹ ہوا ہے، تو کیسے اس بندی کی باڈی ڈیکمپوز ہوئی، کیسے کس صورتحال میں رہی جب اس کو قبر نہ ملی، اور کیسے ان کو ریسیو کرنے والوں نے ریسیو کیا، پیرنٹس نے انکار کر دیا۔ I don't want to discuss all those things، لیکن just want to tell you کہ مجھے اور آپ کو اپنی بہترین، آسان اور اچھی موت کی بھی دعا مانگنی چاہیے۔ This is the time we should ask اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اللہ تعالیٰ زندگی دی ہے نا عزت والی، تو موت بھی عزت والی دینا۔ زمین پر پڑے پڑے سڑتے نہ رہے ہم، ٹھکانہ نہ ملے ہمیں، ایسا نہ ہو، اللہ نہ کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو طریقہ بتایا۔ پہلا جب قتل ہوا تھا تو کوے نے کیسے آ کے بتایا تھا، وہ تو سٹوری تب پڑھیں گے جا کر انشاءاللہ، کیونکہ بات بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جانوروں کی طرح یوں ہی نہیں چھوڑ دیا کہ زمین پر سڑتے رہیں، کتے، بلیاں، چیل، کوے اور گدھ کھاتے رہیں، بلکہ اللہ نے ہمارا اکرام کیا ہے، اور نہایت عزت و احترام کے ساتھ اپنے احکام و ہدایات کے تحت قبر میں داخل کرایا ہے ایک انسان کو جب وہ دنیا سے چلا جاتا ہے، تاکہ زندوں کے سامنے بھی اس کی لاش کی بے حرمتی نہ ہو۔ پھر جب اللہ چاہے گا اپنی قدرت کاملہ سے اس کو دوبارہ زندہ کر دے گا، کیونکہ جو خدا تخلیق اول کی قدرت رکھتا ہے، وہ اس کو قبر سے زندہ اٹھانے کی بھی قدرت رکھتا ہے۔ یہ بات وہ اپنے پیغمبروں کے ذریعے پہلے ہی بتا چکا ہے، قرآن کریم میں ہمیں ملتا بھی ہے، اور اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر تم انسان بن کر
चलते फिरते हो। और कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरत अल-बकरा में फरमाते हैं वंजुर इलल इज़ामी कैफ नुनशिजुहा थुम्मा नक्सूहा लहमा। वंजुर और देखो इलल इज़ामी हड्डियों की तरफ कैफ नुनशिजुहा हम उनको किस तरह से जोड़ते हैं थुम्मा नक्सूहा फिर किस तरह से हम उनको क्या पहनाते हैं लहमन गोश्त। और बुखारी और मुस्लिम में मिलता है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इब्ने आदम गल सड़ जाता है सिवाय रीढ़ की हड्डी के कि उसी से पैदा किया गया है और उसी से दोबारा तरकीब दिया जाएगा। लेकिन अफसोस हम पर यह है कि ये सारे रोशन दलाइल और हकायक को जानने के बावजूद हमने अपने रब को अभी तक नहीं सुब्हाना व तआला ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत होने के नाते जो हमें हुक्म दिया गया था ना हम उसे बजा नहीं लाए, हम उसे नहीं कर सके। ना तो हमारा ईमान उस लेवल का है ना हमारा शुक्र उस लेवल का है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारे ईमान को मजबूत करे, हमारा ईमान कभी ना डगमगाए, हमारा खात्मा भी अल्लाह सुब्हाना व तआला ईमान बिल खैर करे और जिंदगी जितनी हमारी है शाकिर बन के रहें, शुक्र अदा करने वाले बने। उन नेमतों पे अल्लाह ताला हमें देखना सिखाए जो अल्लाह ताला ने हमें दी हैं पल पर हर लम्हा। ऐसी लाइफ हम जी रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि दूसरे लोगों का ड्रीम उनका ख्वाब होता है ऐसी लाइफ को जीना, और हम उसे छोड़ के उन चीजों को सोचने लगे जो हमारे पास नहीं है। तो ये जिंदगी एक ही है, या तो शिकवों में गुजार दें या फिर शुक्र में गुजार दें। शिकवों में गुजारेंगे तो मजीद मायूसी की तरफ जाएंगे और डिप्रेस होंगे। अगर हम इसी को शुक्र के साथ गुजारेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मेरा शुक्र अदा करो मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा कर दूंगा। तो जब हमारी नेमतों में इजाफा होगा तो हमारे लिए वो खुशनुदी का बायस होगा या नहीं। तो अगर हमारी नेमतें बढ़ नहीं रही तो हमें रुक के सोचना चाहिए कि हमारी जो पिछली नेमतें जो अल्लाह ताला ने हमें दी हुई हैं क्या हमने उन पर उतना शुक्र अदा कर लिया है जितना हमें अदा करना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरा और आपका हम सब का हामी और नासिर हो। इस रुकू में हमने इंसान की पैदाइश, मौत और दोबारा जिंदगी की तरफ इशारों को डिस्कस किया। अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र रब का। मौत भी डेफिनेटली एक हकीकत है जो आनी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा खात्मा ईमान बिल खैर करे। दोबारा जिंदगी की तरफ जब उठना है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तब भी हमें साबित कदमी अता फरमाए। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।